واسطہ راجہ نے ترقی واسطہ اللہ کے آپ زبان سے تو گم دیا تمہاری ساتھ سنتے سنے زبان کو کا وانی تھی وانی نے بھی اسکول کا گپ چانک نہیں گپ جنک وہ بے گپ ہم چھو پکڑ جا گیا بڑے ہمارا جو کہ اسکول کے تھا یا مدرسے تھا استاد نوانی تھا کہ یہ حرفا یہ وڑا گوبی آدھے حرفا جانتے گا کنا وہ یہ طورا لفظا نبشتا ہے وجہ ابھی بلے پانچے کے وجہ خلوشگان کے لحظ کے دس بلوچستان تو کا انچہ تھا کہ ہاں وقت نبو تھا کہ بلوچستان تو کا بلوچی زبان سکولہ رائج کرنے کی بھی تو یہ دلے اس سے آلہ سے کرنے کی ذرا آوازے ہوتی پہ مرا ہے ہم فورسز کے نبو تھا آئین نشان دیا وجہ وقت خود کم آلی نبویشنہ کنا لیکن میں نے چاہتا ہے کہ ہم پارٹی پیدا جو دن تو کا گستا ہے ہم ریسٹن کیوں تو تو ہیں تو یہ سجن پارٹی آنے انکلوڈنگ میں پارٹی نیشنل پارٹی مخلوق کے بڑے بڑے آرگ دیتے ہیں کہ آئے ہمارا نوشیں کہ پبلک کے ریپرزینٹیو ہوں ہر وادہ کے ایک آرٹیفیشل چیز بان یا ہر وادہ کے اور اس کو دیکھے مخلوق کہتے ہیں اوکل دام فلانی فلانا جگہ پوچھتی فلانا فلانا جگہ پوچھتی فلانا فلانا جگہ پوچھتی تو ظاہر ہے بڑے پرابلم امیر سے ماجتا ہے امیر سے مجھے ماجتا رہا ہوں تو برحال یہ میں نظر ہوں کہ پجام بلوچ ہم اس کے پارٹیز ہیں اگینسٹ ہیں برحال دیکھے پارٹی آ رہی تھی وہ تو چینوز کرنا پر نیشنل پارٹی میں ڈیمانڈ ہمشن کے اور در سے سجن موشن نظر کے بلوچ موشن ہر فارم میں رائٹ ہے کہ آج اسٹوڈنٹ ہوگا یہ بھائی ہمیں ہوتی ہے زبان ایجوکیشن ویلو یہ کوئی لوگ دومی والے کو ہم اسٹارٹ کر چکے دومی کو ہمارے مہربانی شمے اور شمے ہمارا مینجمنٹ ہے بہت سنگھن ہے بہت پارٹی سے سنگھن ہے وہ ہم سے مشکور ہیں تو ہمارا دعوت آتا ہوں تو بڑے لیکن ہمارے ڈسکشن ہم دے ہوا ہے تو یہ پوائنٹس ہم نے مختلف نمشن بتانا چاہیے بات سنا ہم میڈیا سے رگب کرنے گاتے ہیں رسان کے سے رگب کرنے گاتے ہیں اچھو بارہ بات ہے سیاسی راشون کا ہم میڈیا جمع ہوتی گپا کرنا بھلے ماں گن دیں کہ اچھو بلوچ الیکٹرانک میڈیا ہاتھ کر گپا دیتے بعض آرام دام آچاں بعض صاحب اچھے تہی لہتے جیڑا کہ آئی وجہ سے بتکن کی آئی یارہ دلما بھر گئے کوشش کرت نبی آئی یارہ دارت بھی اب خجام سبب آستا واقعی اگر ماں زبانہ بیچارے ملکے تو کہ بھی سبحانی آنی جانے وڑیا ماں گندہ الیکٹرونک میڈیا جانے وڑیا ترقی کرنے اسی وجہ مطلب چین ہمیش ہیں کہ بلوچ میڈیا بلوچ میڈیا ایکچولی انو سرکار اور سردار درمیان پس تھا بلوچ میڈیا سردار اور سرکار درمیان پس تھا یہ پس کے چشمہ درائے کا فکر ہے کہ اروادہ کے سرکار بھی یا سردار بھی اروادہ بشان کے میڈیا اچھی میڈیا دیتے ہیں کیا منع فالو کرنا ہے تو ذرا ایڈوکیشن منع فالو کرنا تو ذرا ایڈیٹ کلاس میں کہے گا تو اب منع فالو کرنا اگر آئیے پہ تو فالو نہ کرنا ذاتی پرابلم ہو جیسے اگر میں ایس ٹی بھر ہوئے تو میں پرسوں بلوچستان سچویشن ہے انو کے نئے سکن کے لیے نون دومی لچن سے کہ ما اگر یہ چین ار چاہ رہے ہیں کہ پریس پڑھتا ہے میں پرنٹنگ سائیڈ ہے اگر پرنٹنگ پریس سے بلوچستان ہستا ایسا سب ایسا تو ایسا تو فرسٹ پرنٹنگ پریس پر سا ہوتا کچھ کام اسے جرمہ سے ہوتا پرنٹنگ پریس سے ہوتا کچھ کام اور آئین اسے پریس سے پر تنکے نوزہ سا تو سیو پانچ چاہاں کہ ہم ادھر کارٹ کوئی مئی کوئی کتا ہوگا لیکن اسے ہمیں بچارے ہیں کہ ہمیں دوران آ کہ آؤ پرنٹ اگر میڈیا سے بتا تو آؤ دن بجے بلوچ ایک انتہائی پسماندہ سے اس سے پسماندہ ہیں آج میں سودہ چار دیزاری مطلب ہوتے ہیں لیکن آج میں اگر میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے ٹائم کے میں سے نیوز پیپر کر سکتا ہوں تقریباً 19 نیوز پیپر ہوتے ہوں کہ آئی این ٹو کا 5 انگلش ہوگا اس کا مطلب ٹرین دیکھا کہ انچے پسماندہ ہیں سوسائٹی میں کیا ہوتا ہے اس کی میں چیز میں ایجوکیشن یا کسی چیز موجود میں 19 دو کا کہ ہمارا سرکار در سرکار ہے اس کے پرنٹ میڈیا آتا کی وجہ ہوتی وجہ کیا ہے صرف منع سے پروموٹ کرنے کے لیے نو آنے کا میں ایک سچویشن الیکٹرانکس ہے کہ سردار سرکار صاحب بچتا کو بعد پارلیمنٹ میں نستا سردار سمائے آیال انگا آہنی بابتا ہم آنے سے پارلیمنٹ تو بچے سردار سرکار میں اتنے نمیشے کہ سرکار سردار میں ایسے انجیو جب ہوں مجھور ہیں ماری ڈیفائن لکھنے ایسے کلاس ہمیں سرداری سسٹم کہ آپ کا سرداری سسٹم ہے اور ہمارا سرداری سسٹم بڑھ گیا دار ڈوٹی اور آئیے تو کیا یہ ریلنٹ ہے نگیٹیو بھی اور پارٹ آف ہمارے سرکار بچتا
لیکن دو مہینے میں کنچے مردموں کے آپشن تھے نا میں ایسے جو ایکسپیکٹ جو دے میں اس طرح ڈی کلاس بنے میں ایسے پبلک رائٹ ہوا تھا جو اس نے آئی روڈ ڈفرنٹ اتنا انڈیویجل رکھتا ہوں لیکن ہر وقت کہ وہاں پہ انڈیویجل ہے یا کمرشیل ایڈا کے لفظ ہیں میں اگر اسے کلاس تک بزور ہے تو کلاس از اور زیادہ وہ کلاس ریپرزینٹ کرتے ہیں ہمیشہ میں اپنے پارٹینٹوں کو میں کہ پکا میں میڈیا تو میں آئی ایم آئی سب سے دینا دے رہا ہوں کہ ماں ہمارا نوجوان کو میں نے دلچسپی دیتے ہیں کہ آ نوجوان کو اچھے پالیٹکس تو آئے ہیں اور آئیں نیچے نہیں دیتے ہیں کہ ہر پارٹی کا ہر مردوں میں بھی چاہے ڈیموکریٹک پارٹی بھی ہر پارٹی میں دیتے ہیں آئیے تو کا ہر مردوں مودی کلاس ریپرزینٹ ہوں یہ ایک بیسک پوائنٹ ہے اگر میں شکما بیس ہے بتانے بڑا ہمارا رائے کی گار کریں ہمیں تو اگر ماں اچھ پوزیشن ہے اچھ پارٹی تو کا مودی کلاس ریپرزینٹ کروں دیگے مردوں میں اگر دیگے پہنے پوزیشن ہے تو اگر پارٹی ہو گئے اور اسی کلاس کا ریپرزینٹ ہوں الگ کر کے پارٹی ایسے ملٹی کلاس پارٹیاں یا آئیے تو ادھر ہر مرد میں گنجائش آتا ہے کیا نگیٹ کرنے کے ہمارے ڈر ہیں لیکن ہر مردوں وہی کلاس چلتے ہیں ڈیفرنٹ سنتے ہیں اسی کلاس سے انٹرسٹ ہو سکا وہ ٹارگیٹ کلنگ وہ یہ دیجیے واقعہ وین روٹ پر روٹ بیچ بولا ہاں صبح اے ٹی سی بابتا ہمارا بوشے گوں کہ گجام جاور حال ہانی صاحب ان کے صبح بائیکاٹ کو تعلمہ صبح گشتا کہ بلوچستان جاور حال نہیں گا بلے بائیکاٹ کرنے رکھی اس میں چیزی فائدہ سمجھے نہیں مگر ایک سیارہ جوز کرنے دیتا کہ صبح بائیکاٹ مکنے دیا ہے ہم کو بگوی بلندے جاور حال گیت کرنے دوا بچہ جان تو گپ پجان کے مجھے ہمارے ٹیم گپ جن ہے کہ گپ پہ ماحول ہے دیجیے لیکن ہمارے ٹائم آپ کے پنچے ماحول کرکیٹ کا نگ بھی پنچے ماحول جوڑ کا نگ بھی اور جب گفتے گنجائش نہ بھی تو گفت مردوں کئی گھوم بھی یا کوئی رہی گفتے ہیں دو بھی امیر کے اندر اے پی سی بھی اے پی سی تھے چو چین سر لاتی بس یا قرار دادی پاس بھی تھا اور دیکھے یہ چین ہوتا یار یہ اچھے نمشے کہ اگر یہ واجہ واقعی سنسے رہا ہوں میں پیس بھی ایک ہم ڈسکرین تو کر میرا گپ چٹ رہا ہوں یار ان شخص سے یا شخص چار سال سے ادارہ سے چند پاکستان بنا سر بلوچستان ہے اس کے ہمارے سچویشن ایک دوسرا آئیے تو کا مسلسل ایک افینسو ایک سے نبو گئے ایک دم چار برا یہ دم ہم فوج کشی بتا یہ انو ادا کے صورت حال ہمشے کے ہم ورک کر امرو گار تنگ ہو گئے اور امرو چند لاش ہم ادا آئے گئے ہیں یہ بعض جگہ آپریشن سلسلے یک ہیں تو یہ دو مہینے میں کہ ہمیں لاش ہم یہ وہاں پہ آئے گئے ہم یہ تو مجھے یہ نوشن کہ ادا یہ علمی تھا نا بلوچ ہے گئے یا مجھے یہ انسانی علمی ہے یہ کنچے ملک کے تو کہا کہ آپس میں ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہیں اور آئیے تو کہا ہر روز چاہو مستق شدہ لگی کہ کچھ ہے جو ہے جسٹیفیکیشن چاہیے کہ جسٹیفیکیشن ایچ کی سے تو ہمیں یہ کہنا کہ ادا کی ایک سچویشن ہے کہ بار بار افنس کرنا مخلوق بلوچستان سرا اور آئیے جرم دس تو وہ ایک مصیبت ہے تو کوئی تو ہو سکتا ہے من کو گپ من کو بنے لائے ہمارے جڑ ہمیں لائے ہمارے جڑتا نا ویسا ہے پھر تو ماحول تو چھٹی ہم دیکھا یا یہ سنگھ کہ ہم آپ کے مردوں کی گرفتار مردوں آؤں یا تو آئے ہیں سر سے صاحب یار ہر تک یار جرم ہے ایسے کوٹ دیں یہ سن دکھاؤں تو کوٹ آئیے ثابت دکھاؤں یا نہیں کہ گرفتاری ایک سلسلے ایسے گرفتاری ایک سلسلے تو بند دکھاؤں اچھا تو ایسے ماحول کریٹ دکھاؤں کہ مردوں گپ جنے کا بیاں آئے تھے تو ماحول کنچے جوڑ دینا کہ گپ جنے کی لگی رحمان ملک زان نبی پوچھا چھ گپ جان یقین میں کہتے ہیں جو مشرف گپتا یا آٹھ امام آپ میں تھریٹ آئی ہم آپ میں تھریٹ کن کی کچھ کو پتہ ہوں انو لیٹر سکتے ہیں کہ ہم مرتا ہوں کہ ملیٹنٹ ہم آئے ہوں گپ جن ہوئی تو ایک لائے عمل تو جوڑ دیتا ہوں تو گپ جن ہے یا اچھے گن ہے تو یہ مرد میں جانے مجھے تو عمل تو آپریشن ہے ٹھیک پریکٹیکلی زبانی تو مجھے مان یہ گپ جن ہوں تو یہ ادھر پریزیڈنٹ صاحب بھی یا پرائم منسٹر بھی رام اور اس میں بار بار معافی پوچھتا پتہ لاش آئے گئے
وہی سلسلہ پوچھن جگہ روتے ہیں کہ اس میں مدن وزیر بھی نام جی صدر زرداری جی نے پوچھ کے میں جمہوری سرکار ہی ماں کہتے دوسرے دروازے کے نیٹ کے ماں مل کے ووٹ الیکشن جیت کر آتی ہے گڑا اچھے رحمان بنے ایک اسٹیٹمنٹ بنا کے گڑا آئیے دارو نیچتے ہیں شما اس وقت پوچھ رہا ہے کہ روچی ہم گپتے جا روچی بگٹ روچی میں گپتے جا مجھے لگا یہ سوال انجنے کا دارو کے پوچھے ہیں گڑا رحمان ملک یا ہماری پارٹی جس میں بھی سر بہتر ہے اگر تو یہ مزید چین کا نگل ہوتا ہے مرچ مسالہ یا ان کے خوبصورت گڑا نظر پر مل جائے جس کے گڑا تر گیا جی وجہ کی بلوچ جی سرپت سے واجہ لگتی ہوا کہ جواہرال بیان کو تنگ وستا دیتو تاریخ سے ٹھکا واجہ گپ دیتا جی سرپت سے الیکٹرونک میڈیا خاص کر الیکٹرونک میڈیا نگو کے سوا یہ جاوہر دیتے گا کہ آج زبان دے منشتے آج کہتے ہیں راج دفتر کوانے چیف چارک نبتے گا آج جوانے والیا پیش چارک نبتا ہما حسابا کیا یا خاصی تنک بھی بلوچستان بلوچستان مالی کیا حسابا نبتا خاص کر الیکٹرانک میڈیا آ رہا کس نے جو مچی سکتے ہیں اجاورانا دیما آؤس کو سکتا ہوں آہانا پروموٹ کو سکتا ہوں مجھے رجے الیکٹرانکس میڈیا اگر ہمیں کیفے بن دی الیکٹرانکس میڈیا بچار اگر ماں اوورال الیکٹرانکس میڈیا گفتی نظر پاکستان الیکٹرانکس میڈیا تو اگر بچار ہے تو آج یہ لنچ لگے کہ آج یہ بالکل بلوچستان والا بالکل بلیک آؤٹ ہوتا آؤ دا ارچ پہ میں ایشو بھی پاکستان ہے سجے ٹی وی بھی یہ ون اخبارات ہم کو اٹیچ ڈن کہ آ تقریباً ہمارے میں ایک رسپانس آئیے نہ دیں تو اگر سر میڈیا میڈیا وزارے ایک نظر میں پاورفل ایک چیز ہے اور میڈیا اگر ہم آپ صحیح مانے صحیح مانے یوٹیلائزیشن رزلٹ ہم آپ کہتے ہیں لیکن بعض افسوس بشک کبھی کہ پاکستان میں الیکٹرانکس میڈیا ہے آج یہ ٹوٹل پاکستان ہے ایک بائی کاٹ ہوتا ہے تقریباً اس پہ میں خبر نہ دے گئے ہمیں سنگا کہ شمے ادھر ٹی وی ہیں شمے افٹ آسان ٹھیک ہے تو یک میں چین امیر اتنے کہ جب بلوچستان اگر سچویشن صرف الیکٹرانکس میڈیا اور اگر یہ بلوچ ہے چین تو بہار ہے میں یک مشورے بھی چین بھی آئیشن کے اگر تو اگر بلوچستان میں بچارے کہ بلوچستان تو چنچو لینگویج ہستا ہوں یا پر سمپی بلوچی ہیں انو تے ہی میں آؤ تو میں مردم استم برو یہ سپیکنگ ہوں کیا بلوچی سب پندہ میں بات دے رہے ہیں تو لیکن آپ اخلو کے ریپرزنٹیشن کئی ٹی وی تو کا نہیں ہیں ٹھیک ہے یا دومی حوال ہے بلوچستان کا مختلف ڈائلیکٹ ہوں یا انو منتھوں میں ہمیں گپا جنگ ہے ہمارے علاقے پر سنڈیرا بوٹی بھی تھی یا جعفر آباد نصیر آباد یہ بات اچھے ایریا تھا کہ ماں ہمارا بلوچے گپ جن لو اور بلوچے رکھے سرپت بوگن ہے تو میں ایک پرابلم ہے یہ ہم ہنستے ہیں کہ انچن ڈائریکٹ بھی تھی کہ آس ہیں اور اوور آل سچے بلوچستان سرپت بھی نہیں مرتا ہے سرپت نہ دے اچھے کہ واجہ ایک پوائنٹ ہی پوچھتے تھا کہ بلوچستان ہے آج کل صوبہ ہی سرکار یہ پرنٹ میڈیا سر کا دیتا ہے کہ کما کے نہ کرے گا ان کو آج جوانی بڑھیا میڈیا اس نے سپورٹ نہ کرے گا اس کی گنجائش سرکار کرنے کا وہ باقی صوبہ ہی درست کس نے ہوتی میڈیا آ رہا شرے بڑھیا سپورٹ کرنا آج جا رہا جوانے بڑھیا نہیں کس نے دل بردی کرنے کی یار یہ ماں ڈسکشن شروع ہوتا کچھ تو پہلا چیز وہ گئے ایلیٹ کلاس واسطے وہ گئے یا سرکار واسطے بکری ہے سردار ہے سردار معاملہ ادھر مجھے اس کے بلوچستان کا پرنٹ میڈیا تو وہ تو بچار ہے آؤ تو میں نکلا سدا نے تھا بس وہ تو میگزین اندر آئے گا نیوز پیپر اندر آئے گا ہمیں رسی گپا پلا زوری ایڈا وہ دمانی اما بریک زوری ایڈا اما دمانی اما پر بڑا ماشما رہا ہوں جی وانا وش چلے جی وجہ ہمیں نبی سے ماؤں کی گپا کرنے والے جی ماں وجہ ہمیں گپ جنگا تو مگا ادھا کے اندر سرکار کا ادھا اندر بلوچستان تو ہوا تو اچھا خاصا اخبارات آئے ہیں میگزین ڈیجیٹل ڈمی اخبارات آئے کیا نیا ہے مارکیٹ جو نیا گا لیکن آئیے باوجود آئے ایک اچھا خاصا ایڈورٹائز وغیرہ رہ سکے یا دونوں نے کہا کہ ہمارا سے مانگے کہ صحیح میڈیا ہیں یا برتمان سوک ہیں یا یہ الیکٹرانکس بوش ہے یا تو پرنٹ ہے یہ بوش ہے ہمارے میں پذیرا ہی نہیں ہیں تو ہمیں پاس بھائی یہ پذیرا ہی کنیکٹ یہ رہے گا دونوں والے وش والے میں لاتے ہیں کہ یک کیسے کہ وش تو کا بائدے ہیں شو میں بائدے بیچ پروفیشنل مخلوقے کی ضرورت ہستے ہیں کیا باقی تو پروفیشنل ایک مردم بھی کمتے ہیں دومی یک چوینے کی شما انو اسٹارٹ پتا یک کارڈ سسٹم ممبر شپ میں بلکہ ایک میسج یک تمہیں فیڈ بیک کیسے میں ایک میسج حوالے کا بیٹ اٹھے ہیں کیا ہوتا ہے مردم کو چاہتا ہے کہ شما کارڈ کی میں چاہتا ہزار روپیے پتا تو ہم چوینے سے یہ کم کرنا بھی کمسنا سات روپیے بھی چاہتا ہے ہم مردم ہر مردم کا آئیے چین بار دومی گپ ہمیں کہ شما میڈیا کے ایکسینٹ کے گپ کرنے گاتے سلیمان رکھا نے گپ کرنے گاتے میڈیا
يعني چونها گپ پامیسنگ کے تنی جتا واجا انچو مشتا کے بلوچی رسم خط تو یا کے بلوچی انچو تنی جتا ہم نگی چیتا وہی اللہ نے کسی نگی زبان رائے جزی ہوں کسی نگی بلے ما دومینیوں کے بچارے سرکاری چتا ہم یا کتو چینل لگتا ہم آو جزی نیوز بھی امید روشن وانا لگ بوگا ہاں ہمیں ایک سنٹر تو کوانے لگ بوگا مکران ایک سنٹر تو کوانے لگ بوگا ہاں اگا ما انو یا کتو شکول رستا آ چاہی مادر بیوان یا کے وادرا چدار یا دان دیگه پیدا کنیم و آودا هم امی مکرانه اکسنتا امی کتاب نسل بوگا ها امی بلوچستان یونیورسیتی تو که امی واند بوگا امی رایت بوگا که مکرانه اکسنتا دایل بوشت بی ای تو جیڑا رنده جیڑا بی منی ہے نا ای ایشی جیڑا انو مزارستان بلوچه بی واقع بتا ایشی پیش ایڈکیٹ پروفیسر ڈاکٹر روز فروج ای بڑی جنجال جیڑا کی تیمہ کہاں گڑا دنیا ہا میڈیا ہے واسطہ یک ڈاک کی ہم بھی یک تریس کی ہم بھی کہ آپ آنے چون کابڑے جی کا پرسے کہ مردمہ نہیں ہم ہوتی جندے لوٹ بان کے مارا ہی چیز لوٹی بس ماں ہمیں آج کے نگائے ہوں کہ ڈاکٹر مزار خان پروفیسر ہی ہوتا وہ آپ تو بیٹے ساتھ سے ہوتا پہرا میڈک سینہ ہوتا آج اس کے پاکستان میڈیکل کے سوچ میٹر نے پہلے بدل چکانے کا میرا اسی ہمیں کم تک کیا معاملہ کے آؤ تو بلوچستان تو اچھی اکنامک سچویشن ہو گئے یا بعض جگہ ٹارگیٹ سلنگ ہو گئے یا آؤ تو پولیٹیکل مردم جن ہو گئے یا گورنمنٹ ہر چیز کے سلسلے میں ذرا سے کنٹمیبل چیزوں کی ماں ہمارا پارٹی حوالے سے ماں شہن پہ سفشن کنڈم کرنے کی یہ پرچی کی ہو گئے یا آؤ تو پڑھا لکھا مخلوق گورنمنٹ والے جن ہو گئے یا آؤ تو بعض اچھے ریئیکشنری فورسز کہ آگے تو کا ہزار ہیں گما ایک دو واقعہ چلتا ہوں یا نوی ڈاکٹر صاحب کو میں وجہ بتا یا میں تھا میں پارٹی سنگت وجہ مولا بخش کیا وجہ نسیم جنگیان وجہ محمد حسین اور ادھر ڈاکٹر لال بخش کی میں عام اج کا فین میں بتا شان کو ایک میں جاتی تو ظاہر ہے یہ تھریٹ پولیٹیکل مردمان واسطے ہم واسطے ہیں اور یہ تھریٹ ہے میڈیا واسطے ہم ہیں ہمیں تو میں کہ ایک چیز میں چنتن لوٹ میں میں سب پت ہوگا نا مردوں کہ پر چیز میں واقعہ پرچی ہو گئے آئے آئے شن ایک پوچھتا ہے کنچے فورس رپورٹ کرتے ہیں یا دو مشن نشن سے ہر جگہ کرائم بھی ہر جگہ کرائم بھی مطلب یہ جانتے ہیں کہ کرائم میں بینیفیشری کہیں وہاں ہر وقت ہمیں جس کا کنی ہوئی جس کا طرح بھی ہم جانے کنی پھر یعنی شما اسے یہ کتنے درو کردے میں بلا درست قابل مذمت بھیجا گڑا شما یہ چیزہ سرپت نگے کہ یہ درست چیزہ نہیں یہ درست جیڑا جنجالا نہیں جیسے ہر گہور نندت گہور اللہ دینے کے ایتی سی بلوچستان ایتی سی حکومت کا مجھے رشتوں کا بدکا یا کہ ہمارے فورسز کے آوداز کا پولیٹیکل بایا پلس لے کے فورسز کا یہ ایک بدکا کے وقت موتا بینندہ یہ غب پہ بھی ہے نا یا پتہ ماں بلوچستان ہے سنجھے سنجھے بچارے گورنمنٹ ہے آگا پھلا کہ یہ ایک بجر ڈسکشن ہے ماں ہمارے کے شروع ہے چھے بجر انہوں کہ مخالفت بدھ کا پارٹی ہے لائن ہوتی پہ میں بتا لیکن ایک چیز پہ میں بتا کہ ایک پارٹی دونوں مرد ترقی میں جنگ ہیں دونوں حوالے کہ اگر یہ کنو یا کنچی سچویشن ہے کہ دیما آیا نے اسی پشت تک کہیں تو یا گورنمنٹ ہے یا جگہ چیز دیکھے ہر چیز ہو گئے تو ظاہر یہ معاملے میں دیما انشور ہوتے ہیں کہ خانہ جنگی شیک لے لیتے ہیں ظاہر اگر خانہ جنگی نے ہم کا رواں رائے ریزلٹ آ گیا پازیٹو نہیں گیا ریزلٹ الگ آ گیا نگیٹو ہوتے ہیں یہ تو میں کیا چاہتا ہوں فورس لگا رہے تھے ہم معاملے تو کہا تو بائیڈن معاملے سٹاپ بھی کرنا اور رشتوں کا بائیڈن بلوچستان ہے کہ ہر سے تھے مخلوق یا پلس بلوچستان سے ڈن کیٹس پولیٹیکل پارٹیز نے اکثر ہو کہا یا اگر اثر خود کرنا کہ میں انٹرونشن ہے یا میں تو کا آئے گا اگر معاملے یاد بھی کرنا تو بائیڈن مداخلت بھی کرنا تو ہمیں تو میں کہ یہ سجی چیز سے ہو گئے نہ موومنٹ ہے فائدہ ہو گیا نہ بلوچ قوم ہے ایک سے میں کسی فائدہ برا رہا ہوگا نے یہ معاملہ سے فوری اسٹاپ کرنا جی وجہ سے بلوچ عرصوں کے والے سے دوست کے معاملہ دار ہے زبان شما آنے چیزہ ہم سرپت بے کہ بلوچستان سیاسی گل دیر کا نگا ہاں یا کی دنیا را کوڈینیٹ کا نگا یا کی دنیا نظری کو نندگا وجہ این شرح وجہ خر سیاست داری آج یہ سرپت دیر مطلب کر دا جا ما بارا ما ہنسو کے ساری آج سرپت گا کہ مارا یک جات گوگا بلوچ آرہ میں سرپت کھوم یک پلے فارمی ضرورت تھی کہ آپ بتا رہے ایکسپریس کورس پہ کہاں آپ بتا رہے اظہار کورس پہ کہاں آج اظہار ہے صاحب بنیادی چیز مردوں میں زبان مردوں میں کھانا نہیں یہ اظہار مردوں میں کلچر نہیں یہ اظہار ہے حق تک کہ سارا مرض نہیں طرح یکجا ہو گئے وہ یکسر ہو گئے کوئی یک راہ ہو گئے
جسدي نيلة ما يجي يعني يبغى يجي سمر ده يعني نيلة في كأذانة كي يجي توب بيته أي جسد جاب بيته كنا كده ما شمر مثال ده كشا 1970 بارا بارے تعلقا آج کے نے شرف مند مہمان نے تلتا دیوانا گپوال کرنا تھا ماوتی دیوان نے مول مولانا مامی اس کو تر کے یا کنچے جیرو جنجا جی سر کا بکنے کے آئی یا کس سنگھ جیش کے جیش بلوچ راج آ رہا سرپتی بھی رسی ہو آپ کس سنگھ ہوتی آپ کو کھوکانا سرپت بھی او بیزان او ادنیا اے بڑی جنجا لو جی رہا نہیں تھوکا چاہے آپ سیاسی جیڑے جی جی آپ معاشی جیڑے جی جی چاگردی جیڑے جی جی ادنیا آج جی رہا رہا حل اللہ دیدی انچو زانتکار روشن کے اما جیڑے دوکا ہی اوا یہ حل موجود ہے بلے مارا اما جیڑا اما جنجا میں جن سرپت ہوگی کے آ جیڑا چیزی ہو آگیا رکھتے ہیں تو حل چلی آ چاہے نیجے دوشم ہوگی آ چاہے سیاست سے دوشم ہوگی آ چاہے گلہ ہوں سیاسی دارو جیڑی آ جیڑا اللہ دیا وڑی نہ وڑی کس نے آ یہ حل موجود ہے نوشم ہوگا نسیم یوسف تشما رضا دیدی شما